अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 277 जो है उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनेगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 277 इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने अच्छे काम किए। बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने अच्छे काम किए। वाक़मुस्सलाता वातुज़ ज़कात, और उन्होंने नमाज कायम की और ज़कात अदा की। लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है। उनका अजर कहाँ है? उनके रब के पास है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और ना उन पर किसी किस्म का खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। तो इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि माल में सूद के ज़रिए से इजाफा इंसान के अमल को दुरुस्त नहीं कर सकता। गौर से सुनिएगा इस बात को। बहुत ही प्यारी सी लाइन है जो हम अब अगर इसे अपनी अच्छी तरीके से समझ जाए ना तो अपनी ज़िंदगी में बहुत अच्छे सही तरीके से काम कर सकते हैं। कि माल में सूद के ज़रिए से इजाफा इंसान के अमल को दुरुस्त नहीं कर सकता। दूसरा क्या है कि खौफ और गम के लिए निजात का ज़रिया नहीं बन सकता। यानी कि बहुत अहम बात है यहाँ पे कि खौफ और गम के लिए माल कभी निजात का ज़रिया नहीं बन सकता। अमूमन क्या होता है कि इंसान सूद क्यों लेता है? माल से माल हासिल कर सके। माल से क्या है कि माल क्यों बढ़ाना चाहता है? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ हासिल कर सके, खुशियाँ खरीद सके। अब एक शख्स जो सूद के बल पर क्या है बज़ाहिर मालदार नज़र आता है तो अमूमन उसका नतीजा क्या होता है कि जितने माल ज़्यादा बढ़ता है बज़ाहिर उतना इंसान सामान्य राहत यानी कि दुनिया का सामान ख़रीदने की तरफ तवज्जो हो जाता है। अब मसलन जैसे एक मिसाल से समझते हैं कि ज़रूरत का एक छोटा सा घर है तो उससे बड़ा घर, उससे बड़ी गाड़ी, उससे बड़ी आरामदेह चीज़ें, लेकिन ऐसी तमाम चीज़ों में इजाफे के बावजूद भी इंसान सुकून नहीं पा सकता। क्यों नहीं पा सकता? क्योंकि चीज़ें होती हैं, एक हैं तो और सामने राहत है। एक चीज़ें होती हैं और एक क्या है, एक सामने राहत होती है कि राहत यानी आराम। एक है आराम, एक है क्या है आराम का सामान यानी कि लग्जरियस चीज़। अगर किसी के पास आराम का सामान ज़्यादा है तो ये इस बात की बिल्कुल गारंटी नहीं कि उसको आराम भी होगा और वो सुकून में भी होगा। ऐसा नहीं हो सकता ना, क्योंकि सुकून हमें मिलता कहाँ से? सुकून हमारे दिलों में होता है। जब हमारा दिमाग और दिल जो है ना, दिल और दिमाग जब सुकून में रहता है ना तो हम हर आराम की चीज़ का भी लुत्फ उठा सकते हैं। लेकिन हमारे पास सारी नेमतें भरी हैं और अगर दिल में और दिमाग में सुकून ही ना हो तो हम उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, कोई चीज़ उसका फ़ायदा हमें नहीं दे सकती। तो आप देखें कि बहुत से लोग जो है ना जो झोपड़ियों में रहते हैं और वो क्या करते हैं, ज़्यादा अच्छी नींद सोते हैं, बहुत अच्छी नींद सोते हैं, प्यारी नींद सोते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर सुकून रहता है, उनके अंदर उनको घबराहट नहीं होती। अगर माल भी ज़्यादा रहते हैं वो भी घबराहट है कि इसको क्या करना, कैसे करना, इधर करना उधर करना, उसमें दिमाग चलाते रहता है इंसान, है ना। तो अब बगैर बिस्तर के और बगैर किसी जो है ना गद्दे के और लिहाफ के उनके निस्बत जिनके पास हर किस्म के क्या है राहत और मास्टर बेडरूम है, तो भी वो कौन सो रहा है आराम से, कौन सो रहा है बेहतरीन नींद, कौन सो रहा है सुकून वाली नींद? जो झोपड़ियों में रहते। तो यहाँ जो है ना यहाँ तक रिपोर्ट्स में आता है कि जो है ना तरक्की याफ्ता के 75% लोग सुकून की नींद नहीं सो सकते। उनके सोने के लिए स्लीपिंग पिल्स चाहिए रहती है। इसके बरक्स उसके मतलब अपोजिट, जहाँ लोगों के पास खाने को नहीं, जहाँ लोगों के पास घर भी नहीं है, ज़रूरियात ज़िंदगी भी नहीं है, वो निस्बतन सुकून के एतबार से बेहतर हालात में है। क्यों? क्योंकि सूद का लेन देन मुआशरे के अंदर खुद गर्जी और क्या है ना बेएतमादी और एक बेचैनी के असरात अपने अंदर
رکھتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ بھلے آپ جو ہے نا گاڑی کے لیے لون لے رہے ہیں, چاہے اس کی قسطیں آپ جو ہے نا آپ کو دینی ہے, یا پھر گھر کی قسطیں دینی ہے آپ کو دینی ہے, تو انسان جو کچھ کماتا ہے اس کے کمائی میں چین نہیں ملتا. اس کی کمائی میں کیوں نہیں چین ملتا؟ کیونکہ ہر وقت ایک خوف رہتا ہے نا, ہر وقت ایک خوف رہتا ہے کہ دو قسطیں بھی ہیں نا, کہ دو تو پھر چیزیں بھی واپس ہو جائیں گی. وہ جو خوف ہے کہ معلوم نہیں کہ کس وقت میں یہ جو نا قسط ادا نہیں کر سکتا, یا پھر اور چیزیں میرے ہاتھ سے چلی جائیں گی, تو بے عزتی الگ, ایک خوف کی تلوار ہر وقت کیا ہے لٹک رہی ہے, تو وہ الگ ہے نا. یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ جس کو خوف اور غم سے نجات پانی ہے, اس کا راستہ دنیاوی معاملات جو ہے نا دنیاوی مالداری کی اضافہ نہیں ہے, مال اضافہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ سود لینا انسان کے لیے باعث سکون نہیں, خوف اور غم سے نجات کا ذریعہ نہیں ہو سکتا. اور یہ عام تجربات کی بات ہے کہ بظاہر آپ کتنے بھی خوبصورت گھر میں رہتے, کتنے بھی خوبصورت گاڑی میں گھوم رہے, لیکن ہر وقت آپ کے دماغ پر کیا ہے, گاڑی کا وہی بوجھ ہے. کیا بوجھ ہے کہ بوجھ کی ادائیگی کیسے ہوگی, یعنی کہ ہم اپنا لون قسط کیسے بھریں گے. تو آپ سکون نہیں پا سکتے. یعنی کہ سود نہ لینا ہو یا پھر دینا, سود کا لینا ہو یا دینا ہو, دونوں ہی اس میں شامل ہو جاتے ہیں, کیونکہ صرف لینے کی ممانعت نہیں ہے, دینے کی بھی ممانعت بھی ہے. اور اس کا واضح طور پر حدیث میں آتا ہے کہ اس کا لینے والا اور دینے والا جو ہے وہ سب اسی میں شریک ہے. تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ سیدنا ابن جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سود کھانے والے پر, سود دینے والے پر اور گواہوں پر لعنت فرمائی ہے, اور فرمایا کہ وہ سب کیا ہے, برابر, وہ سب ہے کہ سود لینے والا بھی, دینے والا بھی, اور اس کے گواہ بھی. چونکہ یہ خرابی اتنی کبھی ہے, اتنی جو ہے نا یہ عمل اتنا برا ہے کہ اس میں صرف لینے والا ہی برا نہیں, بلکہ اس میں دینے والا بھی برابر کا شریک ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ بھی اس سسٹم کو سپورٹ کر رہا ہے اور اس کا ایک حصہ بنا ہوا ہے. تو وہ لوگ جو ایمان لائے, وہ نیک کام کرتے ہیں, اور جو نماز قائم کرتے ہیں, جو زکوٰۃ دیتے ہیں, یعنی دینے والے, اس میں آپ دیکھیں کہ پہلے کیا ایمان کی بات کی گئی, پھر نیکیوں کی طرف رغبت کرنا, پھر نماز کی پابندی کرنا, پھر زکوٰۃ کی ادائیگی کرنا. پھر کیونکہ اگر کسی معاشرے کے اندر کہ واقعی ایمانداری کے ساتھ زکوٰۃ دی جانے لگے, اگر کسی معاشرے کے اندر ایمانداری سے جتنی زکوٰۃ ہمارے پاس جتنا جو کچھ اسی حساب سے زکوٰۃ نکلنے لگ جائے, دینے والے بن جائے, تو پھر کوئی ضرورت مند نہیں رہے گا, پھر کوئی بھوکا نہیں رہے گا, پھر کوئی فقیر بھی نہیں رہے گا, اور کہ اس کو سود پر قرضہ لینے کی ضرورت محسوس ہی نہیں ہوگی. اور جو قوم زکوٰۃ دینے کی عادی ہو, صدقات دینے والی ہو, وہ اس چیز کو برداشت ہی نہیں کر سکتا کہ کسی کو سود پر قرض دے, یا پھر کوئی سود پر قرض لے رہا ہو, تو اور وہ اس کے لیے کوئی مدد کے سامان فراہم نہ کرے. یعنی کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا ایک دوسرے سے انٹرلیکٹڈ ہے. یعنی کہ خالی آپ سود کو الگ کر کے مت دیکھیے, یہ خالی صدقات کو الگ رکھ کے مت دیکھیے. اگر کسی معاشرے میں صدقات کا رواج عام نہیں, تو وہیں سود کی بیماریاں جنم لیں گے. پھر اب الحمدللہ اس کی تفصیل بہت چھوٹی سی ہے, اور یہ تفصیل مکمل ہو چکی. ہم نے اس آیت سے کیا سیکھا, اس آیت میں کیا بتایا جا رہا ہے, بہت ہی غور اور فکر کرنے والی بات ہے. اس آیت کے مطابق کن لوگوں کو خوف اور غم نہیں ہوگا؟ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے حکم کو فوراً مان لیا, یعنی ایمان لے آئے, نیک بھی عمل کیا, پھر نمازوں کا اہتمام بھی کیا, اور اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرتے رہے. یعنی کہ اگر ان کے رب کے پاس ہوگا, ان کا کیا ہے, ان کا اجر
ان کے رب کے پاس ہوگا اور انہیں کوئی خوف اور غم نہ ہوگا، کیونکہ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اللہ کی باتوں کو مانا، انہوں نے کیا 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 کہ وہ ایمان لائے، پہلے تو اللہ پر ایمان لائے، توحید کی گواہی دی، اور اس کے بعد نیک عمل کیے، پھر انہوں نے نماز قائم کی ہے نا، اور اس کے بعد زکوٰۃ بھی ادا کی، تو ان کا اجر کس کے پاس ہے، اجر من عند ربہم، ان کا اجر جو ہے اللہ کے پاس ہے، اور ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور نہ ہی وہ کوئی خوف ہوگا انہیں اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے، خوش اور خرم ہوں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ خوش رکھے گا، دنیا میں بھی عافیت دے گا، کیونکہ کیا ہے کہ زکوٰۃ کیا کرتی ہے کہ اللہ کے زکوٰۃ ہے جو ہے نا اللہ کے غصے کو، اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتی ہے، اور جو ہے نا اس میں مال میں اضافہ کر دیتی ہے، برکت دیتا ہے، ٹھیک ہے نا، زکوٰۃ کبھی بھی کم نہیں ہوتا، آپ کبھی بھی دیکھیے گا، کبھی بھی آپ زکوٰۃ جیسے اس سال اگر نکالے ہیں آپ نے 5,000 تو نیکسٹ ایئر آپ 5 نہیں نکالیں گے، آپ اس سے کہیں زیادہ 7,000 تو نکل ہی جائیں گے، 8,000 تو نکل ہی جائیں گے، کبھی بھی زکوٰۃ ہے نا کبھی بھی کم نہیں ہوتی، ہمیشہ اس میں کیا ہے زکوٰۃ دینے سے رزق میں برکت ہوتی ہے، رزق میں کیا ہو جاتی ہے، برکت ہوتی ہے، بھلے ہی آپ 10,000 کما رہے لیکن آپ کی اسی میں سارے کام ہو جائیں گے، آپ آزما کر دیکھیے گا، آپ ضرور اس پہ غور و فکر کر کے دیکھیے گا۔ تو الحمدللہ ہماری جو ہے نا تفسیر مکمل ہو چکی ہے، بہت ہی دھیان توجہ سنیں اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا، جب ہم ایک سب فیملی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے، سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔